آمین آمین کرنو بلا جو میدان آئے نی تاریخ مارم شریف دیا اللہ اللہ جن جو نانو نبی بابو علی اما جن جی بطول آئے اجو ہے مٹی تے ستا پیا ہیں ستی تاریخ پانی بند تھیو پانی تے پہرا تھیا ظالم پانی پین تھا پیا مر علی جی اولاد دے گھرن میں ہکڑو پھڑو پانی جو کونے کو سکینہ سکینہ پوچھے تھی کپی زینب تہاں فرمائیں جا ہو تے نانے جو فرمانا تمہ جی آل آپ کوسر جی مالکہ شراب بنتا ہورا جی اساں جو ہے لو ہے شان ہے اج ظالم جا گھوڑا دے پانی پین تھا اساں جے اکھی من نے پھڑو پانی جو کوڑے کو بی بی زینب مجھ ہیروئی دنو چھا بچڑی کے جواب دے بچڑی صبر کر بچڑی ہو کلمہ پر انا للہ و انا الیہ راجعون دہیں جی رات متھو اچے تھی پئی اعلان تو کرے حسین رات آرام نہ کرنو سجی رات قرآن پڑھنو ہے جن جے گھرن میں قرآن نازل تھے اوہے نے قرآن پڑھن بے کیر پڑھن پر ہے بھی ما چونس جن جی سجی نسبت انہی گھرانے سا ہے پنتن پاک سا ہے اوہے بھی قرآن سا ہے تو قرآن پڑھن سا اچھا اوہ بھی قرآن سا تو قرآن بولن سا پر جکر اوہ قرآن کو ہنیا تھیا تب پکا جان انہیں دلے کو ٹھگو کن ہے کو خدا جو قسم سے چاہاں تو سجی دنیا میں یہ سچی جماعتا تو سنت جماعتا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری مرشد حسین حسین جی شہادت آرے واقعو لکو حکمی نتو سکھارے بیدن کی تاریخ کو حق آرے پر آج کرتے خدا جو قسم ہر وقت یا لو لگ اللہ چونے چلاک حسین جی شہادت آرے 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 جنہیں وقت یاد جیتھو اللہ جو قسم کرنا کو حق ہوئی ہے حسین جی سیرت حسین جو فرمان حسین جو فید شاہ قرآن آئے نام جی سنت آئے جہن جماعت میں شیعہ ہجے سنی ہجے جہن جماعت میں این آئے خدا جو قسم اوہ جماعت اہل بیت سچی غلام آئے پر جے کرنے نہ ہے تو پنی قسمتے گو ہے گھل امید آج کرمتا سکرات وارے لبت ملائک نازل تھی مبارک دیندہ قبر ما نکرندہ رضی اللہ عنہم اللہ تو خو راضیا وردو عنہ تمہیں پانچے مولا پاکوں راضی رہا قرآن پڑھندے پڑھندے زینب قرآن پڑھے تھی بھئی بی بی شہرمانو قرآن پڑھے تھی بھئی اللہ اللہ اکبر جی زبان میں قرآن قاسم جی زبان میں قرآن پتو پیو تب مصیبت میں قرآن ہو جے دکھا میں چھا ہو جے ہتھ کھنے جو قرآن قرآن فننزل من القرآن ما ہو شفاء و رحمہ کل المؤمنین او مجا حبیب یہ قرآن جو کمات ہو جمعت و نازل کیوا یہ مومن لا شفا باہت رحمت بیا ہے دکھ میں ہر مصیبت میں قرآن ہو جے اللہ اللہ دکھونی بندن حالت یا ایک طرف غم حسینہ یہ طرف بیدیتا ہے شریف جی خلافہ ہے مسلمانوں وٹ کھوٹا یا پودن میں پھر اسو مسلمانوں ذکر حسینہ اللہ اللہ باب سان جو ان شریفہ ہے کسیر جماعجہ پوری نبی جی شریعتہ نہ مینیاں نہ حکوہ کو بے وضو نہ ہے ذکر خدا صلاة و سلام سبحان سبحان علی جو نارو منجھی نہنو
علی کو منافق پرے ہندو آ مومن علی جے قریب ہندو آئے اساں جے کے آئیوں سا علی جے قریب ہوں تو نبی فرمائے انہو منی وانا منہو اشارو مولا علی دے کرے فرمائے تا انہو منی علی تو ماں محمد مجھوان اے ماں تو علی مجھوان ہے نبی فرمائے تا تو ماں مہاں ماں تو مہاں تا تو چاہو ماں علی جو علی مجھو حت تھانی چاہو ماں علی جو علی مجھو چاہو ماں علی جو علی مجھو نعرہ حیدری نعرہ حیدری مرسی بسر مرسی بسر خارجی انہی در رکھوں کرے ہن انہی شان کے رسالوں انہی پاسے کے پٹھی دنوں اللہ اللہ اتحان کے مبارکہ ہے محمد جان علی جو نار ہن تھا تو کھوج اللہ کو خوشا اللہ جو حبیب ہو ہے آمین آمین قرآن پڑھندے پڑھندے بی بی شہرمان جن جی جھولی میں بچڑو کھیر پیا اماں جی تھن کرنے کا بچلا پانی کونے کو بچڑو کھڑی تو ہنے پیو او جھاکی اچھی رہا یا نندر تیر سے پئی سبحان اللہ نندر تیر سے پئی ایک نورانی عورتا نکاب کلا ہے مہ ڈھکلا ہے انہی برکے سا کرن کے بہائے تھی میدان کے بہائے تھی ماں چاہاں دی اما تم سو آئیاں اے دکھن جو میدانا بے جہارو آسان جو گھرن میں پھلو پان جو کونے کو لٹڑو ماں کو متھے کرے فرمائے تھی یعنی ماں کے نتی سنانے مجھ نارو فاطمہ ہے بابو ماں جو محمد کریم آئے اما تو چھو آئیاں یعنی میں نہیں جلائی آیا سبحان ماں جو بچر حسین نجات شہید تھی لو انہی کرے ماں مٹیے کے باہر آئیاں مسلمانو ہی اوہ مہینو آئے اوہے دہارا ہن اوہے دہارا ہن جو سید جو سر کوفے میں آئے اللہ اللہ دھر سید جو کرب و بلا میں آ سر نیزے تیا اُتے بھی قرآن پہندو حلے تھو پیو اُتے بھی قرآن بدھائیں دو حلے تھو پیو فتو پیو حسین قرآن سا قرآن حسین سا سچا مرید حسین جا بھی قرآن سا قرآن سچا مرید سا صحیح ہو گیا صحیح ماں پانے کسے کہتے ہو نچھو کیا پیو اللہ پاک تہاں کے شاد آباد رکھے آمین